इसी लिए अहले तौहीद का एक फर्जंद सैयदना सालम हरम में बैठे थे, वक़्त का खलीफा आया था, उनको दुआ मांगते हुए देखा था और कहा था क्या मांगते हो? ये सैयदना उमर के पोते थे। क्या मांगते हो? मांगो, जो कहोगे मैं तुम्हें दे दूंगा। अहले तौहीद के इमाम ने जवाब में कहा था, अल्लाह के घर में बैठ के तुझसे मांगू, रब से शर्म आती है। अल्लाह के घर में बैठ के तुझसे मांगू, और जिंदा रब को छोड़कर मुर्दों से मांगने वालों, जवाब पे गौर करो। अल्लाह के घर में बैठकर तुझसे मांगू, अल्लाह से हया आती है। वो खलीफा भी पीछे होके बैठ गया, ये बैतुल्लाह से बाहर निकले, वो भी पीछे पीछे चल पड़े। कहा तुमने कहा था अल्लाह के घर में बैठ के तुझसे मांगू, अल्लाह से शर्म आती है, अब तो बाहर आ गए हो, मांगो, क्या मांगते हो? कहा दुनिया का मांगू या आखरत का मांगू? क्या सवाल करूं, दुनिया मांगू या आखरत की कोई चीज मांगू? कहा आखरत का, जैसे तू अल्लाह का मांगता है मैं भी अल्लाह का मांगता हूं। मेरे हाथ में तो दुनिया की $4, 4 रियाल, 4 पैसे, 4 दिरहम दिनार हैं। कहा भले आदमी, दुनिया वाले के घर में बैठकर भी मैंने उससे नहीं मांगी, तुझसे क्या मांगू? दुनिया वाले के घर में बैठकर दुनिया वाले से नहीं मांगी। मैं हरम में भी रो रहा था तो आखिरत के लिए रो रहा था। और तुम्हारी ये कैफियत है कि बाबा जी मरने के बाद ये कुछ कर सकते हैं। हम मानते हैं इस किस्से को, महकमा नहर की करेनें फेल हुई, हम मानते हैं। उनकी करेनों ने जवाब दे दिया, हम मानते हैं। वो दरख्त नहीं उठा सके, हम मानते हैं। क्यों? ये शैतान की शरारत होती है, ये जिन्नात की शरारत होती है। जिन्नात और शयातीन वो इस शिर्क के धंधे को जारी और सारी रखने के लिए ये कुछ करके दिखाते हैं। और याद रखो, मुशरिकों का जोर सिर्फ शैतान का जोर सिर्फ मुशरिकों पे चलता है, मुवाहिदों पे। आओ अल्लाह के कुरान से सुनते हैं, इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन अलल्लज़ीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। इन्नहु लैसा लहु सुल्तान अलल्लज़ीना आमनू। शैतान का जोर अहले हदीस पे नहीं चलता, अहले तौहीद पे नहीं चलता, मवाहिदों पर नहीं चलता। जो अल्लाह से डरते हैं उस पे नहीं चलता, और जो काली झंडी को देख के सजदे में गिर जाते हैं उस पे चलता है। जो हुसैन के घोड़े को देख के उसके आगे से सजदा करते हुए और रुकू करते हुए गुजर जाते हैं उन पे चलता है। जो अब्बास के पंजे को देखकर रुकू और सजदा करते हैं उन पे चलता है। उनका जोर चलता है शैतान का तो मुशरिकों पे चलता है। इन्नमा सुल्तानुहु अलल्लज़ीना यतवल्लौनहु वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून। इसका गलबा उस पर यकीनन है जो इसी से रफाकत करे और उसे अल्लाह का शरीक बनाए। हम मानते हैं बाबा वाहिद अली सरकार के दरबार पे आने वाली करेनें फेल हो गई, क्योंकि उस करेन का ऑपरेटर मुशरिक था, और मुशरिक के डर में मुर्दों का, मुशरिक के दिल में मुर्दों का डर हुआ करता है, और मवाहिद के दिल में डर होता है तो अर्श वाले अल्लाह का होता है। वो कहता है जितने भाई यहां पर आए हैं ये दूर पुल पे जाके बैठ जाएं और इन अहले हदीसों को मौका दें कि बाबा वाहिद अली सरकार के दरबार का ये दरख्त काट ले। बाबा जी जाने और ये जाने। साडा मुबाला मेरी सारे भरावां नाल इल्तिजा है कि हर मेरा भरा जेड़ा भी इत्थे सामने मेरे खलोते हो आराम नाल उस पुल ते चले जाओ, इन्हां भाइयां नूं जगह दईए, ये अपना भाई जनाबे वाला दरख्त कट्टण, बाबा जी जानन, ये जानन। बाबा वाहिद अली सरकार जाने और ये जाने। और फिर अहले शिर्क अपने बाबे के दरबार के सामने लाइन लगा के हाथ बांध के खड़े जाते, बाबा भली करी। बाबा अगर आज इनका जाका खुल गया, आज ये टाली उठाने में कामयाब हो गए, इनका तो बच्चा बच्चा कहेगा होर दसो केड़े दरबार ते आइए, बाबा ये तो बेड़ा गर्क कर देंगे।
ہماری بھی لاج رکھنا، اپنی بھی لاج رکھنا۔ یہ بابے کو پکار رہے ہیں، صدائیں لگا رہے، پیروں کو پکار رہے، بزرگوں کو پکار رہے، بابوں کو پکار رہے، لیکن قبروں میں دفن ہونے والے ان کے کلام کو سن سکتے؟ کاش یہ اللہ کے کلام پر غور کرتے، آج اپنے ان شرکی عقائد سے توبہ کر لیتے۔ لہو دعوت الحق، سچی پکار کے قابل تو صرف اللہ ہے۔ خشکی میں سنتا ہے اللہ، تری میں سنتا ہے اللہ۔ یونس علیہ السلام کی مچھلی کے پیٹ میں، سمندر کی تہ میں، رات کے اندھیرے میں سنی تو اللہ نے سنی۔ بدر کے میدان میں محمد علیہ السلام کی سنی تو اللہ نے سنی۔ جیل کے سلاخوں کے پیچھے یوسف علیہ السلام کی سنی تو اللہ نے سنی۔ بابا یعقوب کے رو رو کر بینائی چلی گئی، ان کی سنی تو اللہ نے سنی۔ سیدہ کائنات عائشہ پر تہمت لگی، ان کی سنی تو عرش والے نے سنی۔ مردے کسی کی سن سکتے، بابے نہیں سن سکتے۔ ان کی حالت کیا ہے؟ والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لهم بشیء الا کباسط کفیہ الی الماء۔ یہ مردوں کو پکارنے والے، یہ درباروں پہ کھڑے ہو کے پکارنے والے، یہ قبروں پہ پکارنے والے، یہ بابا واحد سرکار کو پکارنے والے، یہ بابا حجویری کو پکارنے والے، یہ بابا سخی سرور کو پکارنے والے، قرآن کہتا ہے ان کی حالت ایسی ہے جیسے پیاسا پانی کی طرف ہاتھ کہہ کر اس پانی کو پکارے میرے منہ میں آ جا۔ پانی ان کی پکار سن کر ان کے منہ میں آ سکتا نہیں، آ سکتا۔ ان مشرکوں کا یہ حال ہے۔ لِيَبْلُغَ فَاهُ وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ، یہ پکارتے رہے پانی کو، پانی ہمارے منہوں کو بھر دے، اور پانی ان کے منہ میں نہیں آ سکتا۔ وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ، ان منکروں کی جتنی پکارے ہیں سب گمراہی ہے۔ یہ تو ہمیں کہتے ہیں نا یہ پیروں کے منکر ہیں، ہم کہتے ہیں تم رب کے منکر ہو، تم اللہ کے منکر ہو، تم اللہ کے گستاخ ہو، تم اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے بندوں کو اللہ کا شریک بناتے ہو۔ ان الذین تدعون من دون اللہ، تم جن کو پکار رہے ہو، بابا واحد سرکار لاج رکھنا، پیر بابا واحد علی درخت نہ اٹھانے دینا، آرے نہ چلنے دینا، جیسے پہلے کرینے نہیں چلنے دی آج وہابیوں کے کلہاڑے نہ چلنے دینا۔ قرآن اہل توحید کو سمجھا رہا ہے کہ یہ جن کو پکار رہے ہیں عباد امثالکم، یہ تو تم جیسے انسان ہیں، تم جیسے بندے ہیں، یہ آدمی ہیں، یہ انسان ہیں۔ فدعوہم، پکارو ان کو، بلاؤ ان کو، آوازیں لگاؤ ان کی، صدائیں بلند کرو ان کی۔ فَلْيَسْتَجِيبُوا لَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم سچے ہو اپنے بابوں سے کہو کہ تمہاری پکار سن لیں، اپنے پیروں سے کہو کہ تمہاری صدائیں سن لیں، اپنے حضرتوں سے کہو یہ دہشت گرد بابا سخی سرور تیرے دربار پہ حملہ آور ہوا ہے، 48 یا 50 کے قریب بندے مر گئے، 100 کے قریب زخمی ہو گئے، بابا جی اس دہشت گرد کی ٹانگ تو نے دربار میں داخل ہونے سے پہلے کیوں نہیں توڑی؟ اس کو اندھا کیوں نہیں کیا؟ اس کو موت کیوں نہیں دی؟ یہ تیرے 150 بندے مار کے جا رہا ہے، اس کا یہ عمل اسلام نہیں ہے، اس کے اس عمل کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، یہ اسلام کی چادر پہ داغ ہے۔ لیکن عقل تو استعمال کرو، اگر یہ بابا کچھ کرنے کے قابل ہوتا اس دہشت گرد کو تو روک لیتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لوگوں یاد رکھو، اگر بابا جی واحد علی سرکار کچھ کرنے کے قابل ہوتے، تمہاری دعائیں سن کر تمہاری لاج رکھنے کے قابل ہوتے، تو بابا کے دربار پہ پڑے ہوئے درخت پہ اہل حدیث جوتیوں سمیت چڑھ گئے۔ تم تو اس کی گردن کاٹنے کے چکر میں ہوتے ہو جو بابا کی دہلیز پہ جوتی سمیت قدم رکھ دے، یا کٹو کٹ بابے دی کمر نو کانڈی کر چھڑے، بڑا گستاخ ہے بابی ہے، بابے کی قبر کو پشت کر کے جا رہا ہے۔ ارے یہ بابا واحد علی سرکار کا دربار میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، درخت پہ درجنوں اہل توحید کلہاڑے لے کے چڑھے ہوئے ہیں۔ میرے بڑے بھائی ڈاکٹر سید
طیب الرحمان حافظہ اللہ، اللہ توحید کے اس داعی کی حفاظت فرمائے۔ محمد کی قسم ہے ہم کبھی کسی بزرگ کی توہین نہیں کرتے۔ توہین تو تم ان بزرگوں کے رب کی کرتے ہو کہ رب کو چھوڑ کر ان کو مشکل کشا بنا دیتے ہو۔ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اموات غیر احیاء۔ آج یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے، تم نے قرآن کو نہ مانا، اہل توحید نے تمہیں عملی دکھا کر کہا یہ قرآن کی زندہ تصویر ہے، اب تو ایمان قبول کر لو۔ یہ قرآن تمہیں کھلا پیغام دے رہا ہے۔ آج نہیں، صدیوں پہلے جتنے دنیا میں بنائے ہوئے مشکل کشا تھے، بنائے ہوئے حاجت روا تھے، سمیع اور بصیر تھے، دیتے اور چینتے تھے، عزت اور ذلت کے مالک تھے، نفع اور نقصان کے مالک تھے، ہر دور کے ہر پیغمبر نے قوم کو کہا یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہی پیغام محمد ہے۔ وہ اسلام آباد سے گاڑی دوڑا کر بابا جی کے دربار پہ وہاں سانگلا ہل میں پہنچے، بابا جی ان کی گاڑی کا انجن فیل نہ کر سکے۔ میں چھوٹا سا کام کہتا ہوں، یہ تو بڑے بڑے کام تھے۔ بابا جی واپڈا والوں سے مل کے لوڈ شیڈنگ بھی نہ کروا سکے کہ جلسہ ہی ناکام ہو جاتا۔